बिस्मिल्लाह। कीजिए मसीहा
غم کا مارا ہوں یا رسول اللہ غم کا مارا ہوں یا رسول جاگ مل جائے جاگدا تو ہونا اس سے کرونا ورونا سب سے بخش دو جاگدا توان سب مل کے سیدیا حبیبی مولا بھائی کیا
کیا کہنے بھائی، کیا پیش کیا ہے بھائی، کیا انداز ہے